کوئی دنیا عطا میں نہیں رمتا تیرا کوئی دنیا عطا میں نہیں رمتا تیرا خاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا کہ اٹھے دیکھ کے بخشش یہ رتبہ تیرا کہیے واگا کیا جو تیرا سنتا خود سا جانے کچھ بحث بیانی بھی خدا کا جانے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ دنیا جانے کیوں تعظیم کی یہ ہمارا دین تھا پھر تجھ کو کیا بھائی ان کی آنکھ تیری کیا ہے کہ گئے اتنا جان آہا ان کی آنکھ تیری کیا ان کی آقا تیری کیا ہے تیری اتنا جان ہاتھ اٹھا سکتے ہیں حضور کے نام پہ سیدھا ان کی آقا تیری کیا ہے ان کی آقا Yes, sir.